Yeah.
ਸਵੈਟਰ ਲਾਈ ਰੱਖਦੇ ਬਸਰਾ ਬਾਬਾ ਸਦੀਓ ਉਹ ਸਹੀ ਕਿਤਾ ਹੋਵੇ ਹੁਸੈਨ ਤੋਂ ਜਾਣੇ ਕਤਲ ਕਾ ਜਾਣੇ ਹੁਸੈਨ ਤੋਂ ਜਾਣੇ ਕਤਲ ਕਾ ਜਾਣੇ ਜੀਓ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਸ਼ਾਮ ਕੱਠਾ ਕਲਾਮ ਪਿਆ ਸੁਣਨਾ ਨਿਆਜ ਹੁਸੈਨ ਲਮਰਤ ਤਵੱਜੋ ਬਾਬਾ ਬੇਜੁਰਮ ਬਗੈਰ ਖਤਾ ਦੇ ਇੱਕ ਕਾਜ਼ਮ ਇੱਕ ਸਜਾ ਦੇ ਕਾਦਮ ਸਜਾ ਦੇ ਹਿੱਕ ਕੈਦੀ ਸਾਲ ਕੈਦ ਨਿਭਾਈ
ہے شام کو
بارش مر دینا والدی امام حسین علیہ السلام مجرم کربلا کی غربت رہن کی سنینا میرا سیٹ بند ہو لے بیٹھا ہے تسیاں تے رلیاں بھیڑی دا آخر سہارا اگر آ من تھوڑا سٹینڈ ادھر کرا دے 17ویں قدم تے زلجنا کو پتہ لگے میری زین دا سوار جھڑ گئے ازلال زلجنا واپس بلی ہے مولا دے قدماں تے منہ رکھ کے زلجنا دے میری زین تے چڑھا تے کو بھن جلدا میں نام کے شہر وچ آلے ونج آکھ حسن دی قبر ہوتے اٹھی اپنا ویر سنبھالے زلجنا دے بھول بیسی وچھڑی علی اکبر کو جدا دیکھ سی سیدا حالے پہدے ہک ہک زخم کو چم کے روسی تیری بچڑی کھول کے وار میں بھی اس میں نہ صدا وسے رہو جی نہ ہائی کیتی ہے سین والی مکان قبول فرماوے وین بھی اس میں نہ آخر ویلے زلجنا نے اپنی زبان دے وچ مولا مظلوم کربلا کو رو کے وین کیڑا کیتے نیازی مولا جڑے ماتمی کھڑے ہو پیچھا کھڑے ہو قریب آ کے نیاز مولا مل کے ماتم کرنا ہے سارے ہزارا وین تے توجہ زلجنا وین کیڑا کیتے اے حسین ہے غریب اے حسین بتانو
ਚਲਿਆ ਤੇ ਕੁਵਤਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਪਹੁੰਚਾ ਮੈਂ ਜੀ ਦੇ ਨੋ
اکبر تمہارے بعد میری دنیا اجڑ گئی اکبر تمہارے بعد میری دنیا اجڑ گئی اکبر تمہارے ہزار کافی سارے حکم ہیں اجڑ گئے سارے پورے کرنے کی کوشش کیا کریں گا نیا بھی مولا توجہ جوان ماتمی کھڑی ہو تو جو ہے تمہارے بعد میری دنیا اجڑ گئی اکبر تمہارے بعد میری دنیا اجڑ گئی اکبر تمہارے بعد میری دنیا اجڑ گئی اکبر تمہارے بعد میری دنیا اجڑ گئی تمہارے بات میرے دنیا اجڑ گئے